الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. يا محترم عزيزو دوستو، الله رب العزت نے ہمیں اس دنیا کے اندر بھیجا، اور بھیج کر کے اللہ تعالیٰ نے مختلف آزمائشیں انسان کے لیے رکھیں، مختلف چیزوں کے اندر ابتلا. کبھی انسان بیمار ہوتا ہے، کبھی صحت مند ہوتا ہے، کبھی جو ہے انسان دکھ میں ہوتا ہے، کبھی سکھ میں ہوتا ہے، کبھی اس کی مالی حالت اچھی ہوتی ہے، کبھی اس کی مالی حالات خراب ہوتے ہیں، کبھی اس کی زندگی کے اندر اتار چڑھاؤ آتا ہے. یہ سب انسان کی زندگی کا ایک حصہ ہے. ان تمام حصوں کے اندر اگر انسان دکھ کے بعد سکھ کے بعد اگر دکھ ملے انسان کو، پھر بھی اگر وہ انسان اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اسی طرح مشغول ہے جس طرح سے خوشی کی حالت میں مشغول تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو مومن کامل فرمایا ہے. اگر انسان کو کسی قسم کی پریشانی اور ابتلا آ گیا، تو اگر وہ خوشی کے اندر جس حالت کے اندر تھا اور اس پریشانی کے اندر بھی اسی حالت کے اندر اللہ کی عبادت میں مشغول رہا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو مومن کامل فرمایا ہے کہ دونوں حالت کے اندر تم ہمارے ہو، چاہے تم مصیبت میں ہو، چاہے تم آزمائش کے اندر ہو، چاہے تم خوشی میں ہو، چاہے تم غمی میں ہو، تم ہو اللہ کے بندے جس حالت کے اندر بھی ہو، لیکن تم آزمائے ضرور جاؤ گے. ایسا نہیں ہوگا کہ تمہارے اوپر کبھی ابتلا آزمائش یہ کبھی نہ آئے. اسی لیے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا 20ویں پارے کے اندر کہ الف لام میم احسب الناس ان یترکوا، کہ کیا لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ ان یترکوا ان یقولوا آمنا، کہ جب وہ یہ کہیں کہ ہم ایمان لے آئے تو کیا ان کو چھوڑ دیا جائے گا؟ وہم لا یفتنون، اور ان کو آزمایا نہیں جائے گا. فرمایا کہ ضرور بھی ضرور آزمایا جائے گا. جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آزمایا گیا، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو آزمایا گیا، ان کے اوپر مصائب اور پریشانیاں آئیں، صحابہ اکرام ان آزمائش اور پریشانیوں سے گھبرائے نہیں، اللہ کی طرف رجوع کیا، انابت اللہ کی اور مستقیم رہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے کیا فرمایا، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ تعالیٰ سے راضی ہو گئے. آج ہم چھوٹی سی آزمائش اور چھوٹی سی پریشانی آ جاتی ہے تو انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ نہ معلوم اللہ تعالیٰ میرے ساتھ کیا معاملہ کر رہے ہیں. جب انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کا ہم مطالعہ کریں، انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کو دیکھیں، تو انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی انہی آزمائشوں کے اندر گھری ہوئی ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مکی دور ہے، اس پورے مکی دور کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا ستایا گیا، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نبی ہے، سید الانبیاء ہے، لیکن سید الانبیاء ہونے کے باوجود اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو آزمایا جا رہا ہے. اور قرآن اسی کو کہتا ہے کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا، ہم نے ہر نبی کے لیے دشمن پیدا کیا. تو دادا نے فرمایا کہ جو نبی کے راستے سے جتنا قریب ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے لیے بھی دشمن پیدا فرمائیں گے.
لیکن یہ دشمن کیا ہوگا؟ تکوینی ہوگا. یہ دشمن تکوینی ہوگا. یہ نہیں ہوگا کہ اس دشمن کا درجہ بہت بڑا ہوگا کہ وہ نبی کو ستا رہا ہے. ابو جہل، ابو لہب، عکرمہ، یہ جتنے کفار اور سرداران مکہ تھے، قریش مکہ تھے، انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اتنا ستایا، کیا ان کا درجہ بڑھ گیا؟ نہیں، درجہ بڑھا. درجہ کس کا بڑھا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے درجات بلند ہوتے رہے، یہاں تک کہ نبوت عطا ہوئی، یہاں تک کہ نبوت عطا ہوئی. تو انسان پر آزمائش اور ابتلاء یہ اللہ تعالی نے کی طرف سے ہمیشہ ہر انسان کے لیے، لیکن فرق یہ کہ جیسا انسان ہوتا ہے ویسے ہی آزمائش اس کے اوپر آتی ہے. ایک انسان دنیا سے محبت کرتا ہے تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ دنیا کی آزمائش ڈالتے ہیں. ایک انسان اللہ سے محبت کرتا ہے، دین سے محبت کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر دین کی آزمائش ڈالتے ہیں کہ یہ دین کے اوپر کتنا پکا ہے. اگر وہ دین کے اوپر ثابت قدم رہا تو اللہ تعالیٰ جنت کا راستہ اس کے لیے آسان فرما دیں گے، اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیں گے. لیکن اگر وہ ڈھیلا پڑ گیا اور اس نے دل کے اندر یہ سوچنا شروع کر دیا کہ یار اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں آزمائش کے لیے چن لیا، ہمارے اوپر ہی مصائب اور مشکلات ہیں. جب غزوہ تبوک ہوا، یہ سن 8 ہجری کے اندر غزوہ ہوا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ نصارۂ عرب جو عرب کے بڑے بڑے سردار تھے، انہوں نے قیصر کے بادشاہ کو خط لکھا کہ جناب نبی کریم، نعوذ باللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے اور مسلمان اس وقت بری اور بدترین حالت کے اندر ہیں، لہذا اس سے بہتر موقع نہیں ہے کہ مسلمانوں کو ختم کر دیا جائے. یاد رکھیے، ہر دور کے اندر مسلمانوں کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی، بھائی جو جگہ خالی ہے پہلے اس کو پر کر لیں، یہ آگے آگے ہو جائیں تھوڑا سا تاکہ پیچھے والوں کو جگہ مل جائے. جہاں جگہ خالی ہے وہ آگے ہو جائے تھوڑا تھوڑا، اور جس کو کوئی عذر ہے ٹیک لگا کر کے بیٹھنا ہے تو وہ معذور ہے، لیکن جس کو اللہ تعالی نے قوت عطا کی ہے، کمر مضبوط ہے، تو وہ آگے ہو جائے. جس کی کمر مضبوط ہے وہ آگے ہو جائے، جس کی کمر مضبوط نہیں ہے وہ اپنی جگہ بیٹھا رہے. تو جب خط پہنچا تو اس نے 40,000 کا لشکر روانہ کیا مسلمان مدینہ طیبہ کے اوپر چڑھائی کے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اطلاع ملی کہ کفار 40,000 کا لشکر آ رہا ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابہ اکرام کو جمع کیا اور جمع کر کے مشورہ کیا کہ ہم کیا کریں. تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے فرمایا، یا رسول اللہ، ہم آپ کے ساتھ ہیں، جیسا آپ حکم دیں. حالانکہ یہ موقع ایسا موقع تھا غزوہ تبوک کا کہ اس وقت مدینے کے اندر کھجور پکی ہوئی تھی اور مسلمانوں کا پورے سال کا دار و مدار اسی کے اوپر تھا کہ اگر کھجوریں پکی ہوئی ہوں تو وہ کھا سکتے تھے، اور اگر کھجوریں پکی نہ ہوں تو ان کے لیے فقر و فاقہ تھا. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے، یہ بھی ایک ابتلا تھا مسلمانوں کے لیے، آزمائش تھی کہ اللہ تعالیٰ دیکھے کہ کون مسلمان صادق ہے. تو مسلمان نکلے، 30,000 کا لشکر مسلمانوں کا تیار ہوا. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام 30,000 کا لشکر لے کر کے پہنچے. تو جب ہرقل نے جس کو بھیجا تھا 40,000 کا لشکر دے کر کے، جب وہ سامنے آیا تو اس نے جب مسلمانوں کا لشکر دیکھا تو اس نے لڑنے کی ہمت نہیں کی، وہ وہیں سے واپس چلا گیا، کیونکہ مسلمان قربانیاں دے کر کے آئے تھے. اسی غزوے کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اپنا پورا مال لے کر کے آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مال لے آؤ، مسلمانوں کے پاس مال کی قلت ہے. حضرت ابو بکر صدیق اپنا پورا مال لائے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ 300 اونٹ سامان کے بھرے ہوئے لے کر کے آئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر کا آدھا سامان گھر چھوڑ آئے، گھر والوں کے لیے، اور آدھا سامان اسلام کے لیے لے آئے.
اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں روایت میں آتا ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ یہ یمن سے تھے، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ یمن سے تھے، تو اہل یمن نے بھی سفارش کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہمیں سواری مل جائے تو ہم بھی آپ کے ساتھ جانا چاہتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مسلمانوں کے پاس ابھی جو ہے سواریوں کی قلت ہے، اتنی تعداد میں سواریاں نہیں ہیں کہ میں تمہیں سواری دے دوں. تو روایت کے اندر آتا ہے کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے ہوئے واپس گئے کہ اللہ، اور یہ دعا کرتے ہوئے گئے کہ اللہ کاش ہمارے پاس بھی سواری ہوتی اور ہم اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ جہاد میں شریک ہوتے. پھر اس کے بعد ایک صحابی آئے اور انہوں نے 6 اونٹ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں پیش کیے کہ یا رسول اللہ، یہ میری طرف سے مسلمانوں کے لیے. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پھر بلایا اور بلا کر کے وہ اونٹ دیے اور فرمایا کہ تم بھی چل سکتے ہو ہمارے ساتھ. تو اس وقت مسلمانوں کی حالت یہ تھی کہ جب آزمائش آتی تھی اور مسلمانوں کو نیکی کا موقع نہیں ملتا تھا تو مسلمان روتے تھے، خوش نہیں ہوتے تھے کہ چلو ہماری جان چھوٹ گئی. اسی لیے اس غزوے کو غزوہ فاضحہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر منافقین کو اللہ تعالیٰ نے ذلیل و رسوا کیا. اس غزوے کے اندر اللہ تعالیٰ نے منافقین کو ذلیل و رسوا کیا، کیونکہ منافقین دل سے اللہ کے نبی کے ساتھ نہیں تھے، خالی جسمن ساتھ تھے، قلبن ساتھ نہیں تھے. اور جو مسلمان قلبن ساتھ، جسمن ساتھ تھے، قلب اور قالب دونوں سے ساتھ تھے، وہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ ہر وقت ہر جگہ لڑنے کے لیے تیار تھے، ہر جگہ تیار تھے. غزوہ حنین کے اندر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3,000 کا لشکر بھیجا. حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اسلام کا جھنڈا عطا فرمایا اور فرمایا کہ اگر حضرت عبداللہ ابن رواحہ شہید ہو جائیں تو حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کا لشکر لے لیں گے، مسلمانوں کا جھنڈا، اسلام کا جھنڈا یہ لے لیں گے. اور اگر ان کا یہ بھی شہید ہو جائے تو حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ لے لیں گے. یہاں تک کہ حضرت عبداللہ ابن رواحہ شہید ہو گئے، حضرت جعفر بن ابی طالب یہ بھی شہید ہو گئے. یہاں تک کہ ہوتے ہوتے جھنڈا حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے پاس آیا. بخاری کی روایت کے اندر آتا ہے کہ اللہ نے یہاں سے لے کر حنین تک اللہ تعالی نے ساری جتنی چیزیں درمیان میں حائل تھیں سب کھول دیں، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر بیٹھ کر کے فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالی نے حضرت عبداللہ ابن رواحہ کو شہادت عطا فرمائی، اب حضرت اب اسلام کا جھنڈا حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں. اور پھر فرمایا کہ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی، حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کا کفار نے سیدھا ہاتھ کاٹ دیا، تو انہوں نے اپنے الٹے ہاتھ کے اندر جھنڈا لے لیا. جب الٹا ہاتھ کٹ گیا تو انہوں نے جھنڈا اپنی گود کے اندر لے لیا. صحابہ فرماتے ہیں جب غزوہ ختم ہوا، آزمائش اور ابتلا دیکھے صحابہ کا کہ جس وقت غزوہ ختم ہوتا ہے، غزوہ ختم ہونے کے بعد صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم ڈھونڈنے نکلے کہ حضرت جعفر کو ڈھونڈے کہ کہاں ملیں گے. فرمایا جب ہم نے ان کی لاش پائی تو اس کے اوپر 80 تلوار کے زخم تھے. کتنے زخم تھے؟ 80 تلوار کے زخم. اور صحابہ فرماتے ہیں کہ ایک بھی زخم پیٹھ کے اوپر نہیں تھا، سارے کے سارے زخم سینے کے اوپر کھائے. ایک روایت میں آتا ہے کہ 50 زخم تھے، ایک روایت کے اندر آتا ہے 80 زخم تھے، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ 90 زخم تھے، تلوار اور نیزوں کے زخم ملا کر کے 90 زخم کھائے، لیکن اسلام کا جھنڈا نہیں گرنے دیا. اور دونوں ہاتھ کٹنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا مرتبہ عطا فرمایا؟ فرمایا کہ یہ جنت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان کے دونوں ہاتھوں کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو 2 پر عطا فرما دیے. یہ جنت کے اندر اڑتے پھرتے ہیں، جنت کے اندر اڑتے پھرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے پھر یہ مقام عطا فرمایا صحابہ کو. تو اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو بھی آزمایا،
کہ جس وقت قلیل تھے، ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ مسلمان کبھی اپنی کثرت کے اوپر، جب بھی مسلمانوں نے اعتبار کیا کہ ہم کثیر ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح عطا نہیں فرمائی، جب مسلمان ہمیشہ مالی اعتبار سے قلیل رہا ہے اور تعداد کے اعتبار سے بھی قلیل رہا ہے اور اس کا بھروسہ اللہ کے اوپر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو فتح عطا فرمائی. غزوہ حنین کے اندر مسلمانوں کا لشکر 3,000 ہے، مسلمانوں کا لشکر 3,000 اور رومیوں کا لشکر 2,00,000 کی تعداد کے اندر تھا. اب انسان اپنی عقل سے اگر سوچے تو کہاں 3,000 ہے اور کہاں 2,00,000 ہیں. آخر میں جھنڈا حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اٹھایا، جب حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اٹھایا، اس سے پہلے جب غزوے کے لیے پہنچے مسلمان اور جب کفار کا لشکر دیکھا تو مسلمان سوچ میں پڑ گئے کہ ہم لڑیں یا نہ لڑیں. اگر لڑتے ہیں تو سامنے 2,00,000 افراد ہیں جو مکمل مسلح ہیں اور ہماری تعداد کیا ہے؟ قلیل ہے، ہم قلت کے اندر ہیں. لہذا کچھ صحابہ نے مشورہ دیا کہ ہم یہاں سے واپس چلتے ہیں. عبداللہ ابن رواحہ نے فرمایا ہم لڑنے آئے واپس نہیں جائیں گے، ہم لڑنے آئے جان دینے کے لیے آئے ہم واپس نہیں جائیں گے. پھر فرمایا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر کر دی جائے کہ مسلمان قلیل ہے اور کفار کا لشکر بڑی تعداد کے اندر ہے. 2 دن تک یہی مشورہ چلتا رہا. آخر میں عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ اے مسلمانوں، جس چیز کی تمنا تم لے کر کے آئے تھے، شہادت کی تمنا، آج تم اس سے منہ موڑ کر کے واپس جا رہے ہو. تو مسلمانوں کے اندر اتنا جوش و جذبہ آیا کہ مسلمانوں نے کفار کے اوپر حملہ کر دیا اور اللہ تعالی نے فتح مبین عطا فرمائی. 3,000 کا لشکر 2,00,000 کے اوپر فتح مبین حاصل کر رہا ہے. کس وجہ سے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے میٹھی میٹھی خدمت صحابہ سے نہیں لی. آج مسلمان کیا چاہتا ہے؟ کہ صرف میٹھی میٹھی خدمت مجھ سے لی جائے، مجھے نماز پڑھنے کے لیے کہہ دیا جائے، مجھے روزہ رکھنے کے لیے کہہ دیا جائے، میرے مال کے اندر برکت ہو جائے، میری اولاد کے اندر برکت ہو جائے، میری تجارت کے اندر برکت ہو جائے. تو یہ دین کی میٹھی خدمت اگر اللہ نے لینی ہوتی تو یہ سب سے پہلا حق صحابہ کا تھا، اس کے اوپر سب سے پہلا حق صحابہ کا تھا. لیکن اللہ تعالی نے صحابہ کے بارے میں کیا فرمایا؟ کہ فرمایا کہ نہیں، ان کے ساتھ بھی ان کو بھی آزمایا گیا. ایک غزوے کے موقع پر 10,000 صحابہ جمع ہو گئے، 10,000 غزوہ طائف کے موقع پر 10,000 صحابہ اور 2,000 فتح مکہ ہوا تھا، فتح مکہ کے بعد 2,000 نئے مسلمان صحابی ہوئے تھے، تو 12,000 کا لشکر ہو گیا. تو صحابہ نے سوچا تو ہم نے تو غزوہ بدر اور احد دیکھا ہے، جب ہم 313 تھے جب ہمیں کوئی نہیں ہرا سکا تو آج کون ہرائے گا ہمیں؟ اللہ تعالیٰ کو یہ بات بری لگ گئی. اللہ نے قرآن کی آیت نازل فرمائی، اذ اعجبتکم کثرتکم فلم تغنی عنکم شیئا، کہ جب تم اپنی کثرت تعداد کے اوپر غرور کر رہے تھے تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات ناگوار گزری، کیونکہ تم اگر میدان میں اترتے ہو تو اللہ کی نصرت کے بھروسے پر اترتے ہو. مسلمان جب بھی میدان کے اندر اترا ہے اللہ کی مدد اور نصرت کے بھروسے پر اترا ہے. مسلمان کبھی بھی اپنی تعداد، اپنے اسباب، اپنے تلوار اور اپنے اس کے بھروسے کے اوپر نہیں اترا، جب بھی اپنے ذات کے بھروسے پر اترا ہے. اللہ تعالی نے مسلمانوں کو ظاہری شکست دی ہے، اور جب مسلمان اللہ کے یہ بھروسے کے اوپر، اللہ کے اوپر یقین لا کر کے میدان جہاد کے اندر نکلا ہے تو اللہ تعالی نے اس کو فتح مبین عطا فرمائی ہے. تو اللہ تعالی نے سب کو آزمایا. فرمایا احسب الناس ان یترکوا، فرمایا کوئی نہیں بچے گا، ان یترکوا، ہر ایک کو میں آزماؤں گا. جس نے کلمہ پڑھ لیا وہ آزمائش کے اندر آ گیا، جس کو یہ ہو کہ میں آزمایا نہ جاؤں تو وہ کلمہ ہی نہ پڑھے، کیونکہ کفار کے لیے آزمائش نہیں ہے. اسی لیے حدیث پاک کے اندر کیا فرمایا گیا؟ فرمایا الدنیا سجن المؤمن وجنت الکافر، یہ دنیا کیا ہے؟ مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے.
آج مسلمان یہ سوچتا ہے کہ میرے لیے ساری راحتیں سارے آرام میرے لیے بن جائے، نہیں، اگر ساری راحتیں اس دنیا کے اندر مل گئیں تو جنت کی راحت کا مزہ کیا آئے گا؟ ایک انسان کو پیاسی نہ لگی ہو، ایک انسان وہ بیٹھا ہوا ہے اس کو پیاسی نہیں ہے، اس کو آپ پانی پیش کیجئے، اس کو پانی پینے میں بس اگر کوئی بڑا پیش کرتا ہے، کوئی عالم ہے، کوئی مسجد کا امام ہے، وہ بغیر پیاس لگے ہوئے انسان کو پانی دیتا ہے، کیا اس کو پانی پینے میں مزہ آئے گا؟ بولو بھائی، مزہ نہیں آئے گا نا. لیکن ایک انسان دھوپ میں چل کر کے پیدل آ رہا ہے، پیدل آتا ہے، پیدل آنے کے بعد اس کو ایک انسان آدھا گلاس پانی دے دیتا ہے، اب کیا ہوگا؟ مزہ آئے گا یا نہیں آئے گا؟ تو دوستو، جو انسان اس دنیا کو قید خانہ سمجھ کر کے جیتا ہے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ آخرت کے اندر، آخرت کا جنت، جنت تو ملے گی لیکن جنت کی لذت بھی اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائیں گے. دادا نے فرمایا، جو انسان گناہ چھوڑتا ہے یا غم اٹھاتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ جنت کی لذت عطا فرمائیں گے، اور جو انسان اس دنیا کے اندر گناہوں کے اندر مزے لیتا ہے کہ میں یہ گناہ بھی کر لوں، میں یہ گناہ بھی کر لوں، میں یہ گناہ بھی کر لوں، میں ٹی وی بھی دیکھ لوں، میں داڑھی بھی منڈوا لوں، میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مخالفت بھی کر لوں، تو فرمایا جنت کی لذت تو دور کی بات ہے، جنت کی خوشبو بھی اس کو حاصل نہیں ہوگی. وہ جنت الکافر، اور جنت کافروں کے لیے جنت ہے. کافروں کے لیے جنت کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ ان کا آخرت کے اندر کوئی حصہ نہیں ہے، ان کا آخرت کے اندر کوئی حصہ نہیں ہے. اسی لیے صحابہ غزوہ خندق کے اوپر کیا پڑھ رہے تھے کہ جب خندق کا موقع آیا تو کیونکہ خندق کبھی صحابہ نے کھودی نہیں تھی، اہل عرب اس سے واقف نہیں تھے، اہل عرب اس چیز سے واقف نہیں تھے. جب مسلمانوں کو خبر ہوئی کہ قریش مکہ حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو جمع فرمایا، جمع فرما کر کے، کیونکہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ معمول تھا کہ جب بھی کوئی ایسی مہم یا کوئی ایسا امر پیش آتا تو اللہ تعالیٰ صحابہ کو، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام صحابہ کو جمع فرماتے اور جمع فرما کر اسے مشورہ لیتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ لیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں مدینے کے اندر رہ کر لڑنا چاہیے تاکہ ہماری عورتیں چھتوں کے اوپر ہوں اور وہ کفار کے اوپر جو ہے پتھروں کی بارش کر دیں، اور ہم تلوار اور نیزوں سے لڑیں تاکہ ہم غالب آ جائیں. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ جو فارس سے آئے تھے، انہوں نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ایک مشورہ میں بھی دوں؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بالکل. فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے ملک فارس کے اندر اگر کبھی ایسا موقع آ جاتا ہے تو ہم خندق کھود لیتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خندق کیا چیز ہوتی ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ، ایک ایسا گڑھا کھود لیتے ہیں اپنی آبادی کے قریب کہ کوئی دشمن ہمارے علاقے کے اندر داخل نہ ہو سکے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو قبول فرمایا. اب صحابہ کی حالت، خندق کھودنے کا، زمین کھودنے کا موقع پہلی دفعہ آیا، اور مسلمانوں کی حالت مالی اعتبار سے اتنی تھی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیٹ کے اوپر دو پتھر باندھے. یہ سید الانبیاء کا مقام ہے کہ دو پتھر پیٹ کے اوپر باندھے ہوئے ہیں، اور صحابہ اکرام ایک ایک پتھر باندھ کر خندق کھود رہے ہیں اور مٹی نکال رہے ہیں، اور اس وقت کیا پڑھ رہے ہیں؟ اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ. یا اللہ، دنیا کا عیش کیا عیش ہے؟ اگر دنیا کا عیش ملا تو عارضی ملا، اور آخرت کا عیش تو دائمی عیش ہے. یا اللہ، ہماری دائمی عیش ہمارے لیے مقدر فرما. آگے فرمایا فاغفر الانصار والمہاجرہ. یا اللہ، انصار کی بھی مغفرت فرما اور مہاجرین کی بھی مدد فرما. تو صحابہ ایسے موقع کے اوپر اللہ سے سودا کرتے تھے، صحابہ سودا کرتے تھے اللہ سے کہ یا اللہ، ہم دنیا کے آرام، دنیا کی تمام راحت جو صحابہ چاہتے تو اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرما دیتے. یا اللہ، ہم سب کچھ تجھ سے سودا کرتے ہیں کہ ہم سب کچھ تجھ پر قربان کرتے ہیں، لیکن آخرت کے اندر
تو ہمیں اس کا بدلہ عطا فرمانا. فاغفر الانصار والمہاجر, یا اللہ آخرت کے اندر تو انصار اور مہاجرین دونوں کی مغفرت فرما دینا, تو ہم سمجھیں گے ہمارا کام ہو گیا. آج ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں سب کچھ دنیائی کے اندر مل جائے. ایک بزرگ تھے, ان کا واقعہ لکھا ہے کتابوں کے اندر, کہ انتہائی غربت کی حالت تھی, تنگ دستی کی حالت تھی, کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا. اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ جو حصہ میرا آخرت کے اندر ہے اس میں سے کچھ مجھے اگر اس دنیا کے اندر مل جائے تو میں کچھ زندگی گزار سکوں. یہاں تک کہ سو گئے. جب صبح سو کر کے اٹھے تو ایک سونے کی اینٹ سر کے نیچے رکھی ہوئی تھی. بیوی نے پوچھا کہ بھائی یہ سونے کی اینٹ کہاں سے آئی؟ کہا بس اللہ تعالیٰ نے غیب سے بھیجی ہے, اور ارادہ کیا کہ کل اس کو جاؤں گا جا کر کے بازار کے اندر بیچ دوں گا, کل جاؤں گا بازار میں بیچ دوں گا, اپنے بیوی بچوں کے لیے کچھ جو ہے کھانے پینے کے لیے لے آؤں گا. پھر رات آئی, رات کو جب خواب دیکھا تو خواب دیکھتے ہیں کہ میں جنت کے اندر ہوں اور ایک زبردست شاندار محل بنا ہوا ہے, لیکن اس محل کے اندر ایک اینٹ کی کمی ہے جس کی وجہ سے اس محل کی خوبصورتی کم ہو گئی ہے. تو انہوں نے وہاں کچھ لوگ کھڑے ہوئے تھے, ان سے پوچھا کہ اس محل کی اینٹ کہاں گئی؟ فرمایا جس کا یہ محل تھا اس نے اس محل کی اینٹ کو اللہ سے دنیا کے اندر مانگا, تو اللہ تعالی نے اس کی اینٹ نکال کر اس کو دنیا ہی کے اندر دے دی. تو اسی وقت اٹھے اور اٹھ کر کے اینٹ دوبارہ رکھی اور اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ میرا جنت کا محل خراب نہ کر, تو اس دنیا کے میں اس دنیا کے اندر فقر و فاقہ تنگ دستی سب کچھ برداشت کر لوں گا لیکن جنت کے محل کو خراب نہیں کروں گا اپنے. لہذا اٹھے تو صبح وہ اینٹ غائب ہو چکی تھی, وہ اٹھے تو وہ اینٹ غائب ہو چکی تھی. تو دوستو ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں سب کچھ دنیا کے اندر مل جائے, ہمیں سب کچھ اللہ تعالیٰ دنیا ہی کے اندر عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ عزت بھی دنیا میں عطا فرما دے, راحت بھی دنیا میں عطا فرما دے, مال و دولت بھی دنیا کے اندر عطا فرما دے. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے سب چیز مانگی, سب چیز مانگی, لیکن فرمایا کہ جو اللہ نے مقدر کے اندر لکھا ہوگا وہ اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرمائے گا. کیونکہ رزق کا معاملہ کیا ہے؟ رزق اس وقت تک نہیں آ, انسان اس وقت تک انسان کو موت نہیں آتی جب تک کہ وہ اس کا لکھا ہوا رزق, اس کا آخری نوالہ بھی اپنے حلق سے اندر نہ اتار لے. اب آخری نوالہ بھی حلق سے نہ اتار لے, جیسے ہی نوالہ پورا ہوگا, جو رزق اس نے اس کا لکھا ہوا ہے وہ رزق پورا ہوگا, اسی وقت اس کی آنکھ بند ہو جائے گی, اسی وقت اس کی آنکھ بند چلا گیا اللہ کے پاس, کیونکہ رزق پورا ہو گیا اس کا. تو صحابہ کیا تھے, پتھر پیٹ پر پتھر باندھے, کتنی مصیبتیں برداشت کی, کتنی آزمائشیں برداشت کی. حضرت ام خلاد رضی اللہ تعالی عنہا, یہ ایک صحابی آئے, ان کا بیٹا شہید ہوتا ہے غزوہ احد کے اندر, یہ بھاگتی ہوئی. جناب آج ہم مسلمان یہ سوچیں, مرد بھی سوچیں اور عورتیں بھی سوچیں, جوان بیٹا شہید ہوا, حضرت ام خلاد بھاگتی ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں, سر پر دوپٹہ ہو رہا ہوا ہے, اور فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا میرا بیٹا شہید ہو گیا؟ صحابہ اکرام, اس وقت پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا, یہ بات یاد رکھیے گا کہ پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں, صحابہ نے فرمایا کہ اے ام خلاد تیرا جوان بیٹا شہید ہو گیا اور تو نے سر پر دوپٹہ رکھا ہوا ہے. تو حضرت ام خلاد رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا جواب دیا؟ فرمایا بیٹا گوایا ہے, اپنی غیرت نہیں گوائی میں نے. آج ہم مسلمان سوچیں ہمارا کیا حال ہے, آج مسلمان عورتیں ننگے بازار سر کے ننگے بازار ننگے سر بازاروں کے اندر گھومنا فخر محسوس کرتی ہیں, آدھی آستین پہننا فخر محسوس کرتی ہیں. آج ایک مسلمان نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی امتی ہو کر کے, حضرت آدم کی حضرت حوا کی بیٹی ہو کر کے ننگا گھومنا پسند کرتی ہے, اس کو کپڑے پہننا اگر یہی آزادی ہے اور یہی جدت پسندی ہے, تو سب سے زیادہ جدت پسند تو جانور ہے جو کچھ بھی نہیں پہنتا.
जानवर को कभी कुछ पहने देखा? कभी देखा उसने चड्डी पहन ली हो खाली? हाँ, कभी कुछ पहने हुए देखा? नहीं पहना। तो इसका मतलब सबसे ज्यादा जिद्दत पसंद जानवर है। ये तो अल्लाह ताला ने, ये तो वो बात हुई कि फिर उसके बाद क्या कहते हैं, मौलाना हमारी बेटी भाग गई, हमारी बेटी गुम हो गई, लोग हमारी बेटियों की माँ बहनों की तरफ बुरी नजर से देखते हैं, तो मिठाई खुली होगी तो मक्खियां तो आएंगी उसके ऊपर। इसीलिए जो चीज अल्लाह ताला ने मोहतरम बनाई है, एक कुल्लिया याद कर लीजिए, जो चीज अल्लाह ने मोहतरम और मुकर्रम बनाई है, अल्लाह ने उसको ढाक करके रखा है। बैतुल्लाह बनाया, कितना मोहतरम और मुअज्जम और मुकर्रम है, अल्लाह ने उसके ऊपर गिलाफ चढ़ा दिया। किताबुल्लाह नाजिल फरमाई, कितनी मोहतरम किताब है, अल्लाह ने उसके लिए गिलाफ बनाया। अल्लाह ने मुसलमान को पैदा फरमाया, कितना मोहतरम और मुकर्रम पैदा फरमाया, उसके लिए भी लिबास बनाया अल्लाह ताला ने। आज मुसलमान लिबास उतार करके समझता है कि मैं क्या हूं, मैं जिद्दत पसंद हूं, लोग मुझे ताना न दे। अरे किस कौम से मुकाबला कर रहा है मुसलमान, जिस कौम को सहाबा घास नहीं डालते थे। आज मुसलमान उस कौम से मरूब हो जाता है। अहले यूरोप ऐसा करते हैं मौलाना, इसलिए आधा अहले यूरोप की इक्तदा की जाए। हम अहले यूरोप के मुक्तदी नहीं है, हम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक्तदी हैं। आज मुसलमान दाढ़ी रखते वक्त हया महसूस करता है कि लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे, लोग मुझे क्या कहेंगे। अरे सहाबा का क्या कुछ नहीं किया गया, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक का मजाक उड़ाया गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया गया। लेकिन आज मुसलमान तकलीद के अंदर इतना अंधा हो चुका है, इतना अंधा हो चुका है कि वो अहले यूरोप को अपना मुक्तदा समझ बैठा। और दादा ने क्या फरमाया, फरमाया सूरज तुलू होता है मशरिक से और गुरूब कहां होता है, तो अहले मगरिब को अपना पेशवा न बनाओ वरना तुम भी डूब जाओगे, तुम भी डूबोगे, तुम्हारा ईमान भी डूब जाएगा। अहले मशरिक को अपना पेशवा बनाओ, जहां से सूरज तुलू हो रहा है तो तुम्हारे ईमान के सूरज को भी अल्लाह ताला तुलू फरमा देंगे। ये तो आज उन्होंने टीवी और केबल और डिश और क्या नाम है नेट, इसके जरिए अपनी चीजें इतनी फैला दी कि मुसलमान जो चीज दिन रात देख रहा है उस चीज से मरूब हो जा रहा है। वो तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, ये तो दिन अल्लाह ताला फेरते रहते हैं। फिर जब सब दाढ़ी वाले हुए तब इस्लाम लाए तो क्या हुआ, इसीलिए अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि जो मुहाजिरीन है अल्लाह ताला ने उनका रुतबा ज्यादा रखा है बनिस्बत अंसार के, क्योंकि जो मुहाजिर है, नहीं बेटा, जो मुहाजिर है उन्होंने क्या किया, अपना घर छोड़ा, आसान नहीं है, अपना घर छोड़ा, अपने रिश्तेदार छोड़े, अपने अज़्ज़ा अक़रबा छोड़े, खुद जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का छोड़ा जहां 1,00,000 रकात नमाज का सवाब है या नहीं है भाई, आबे जमजम कहां मौजूद है, लेकिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्यों छोड़ रहे हैं, किस लिए छोड़ रहे हैं, कि अल्लाह के दीन का जो पौधा है जब उसकी खुशबू, जब अहले मक्का ने कदर नहीं की तो अल्लाह ताला ने अपने नबी उठाकर अहले मदीना को दे दिया। तब नबी अलैहिस्सलातु सहाबा ने यह नहीं सोचा कि 1,00,000 का सवाब छोड़ करके हम जा रहे हैं, आबे जमजम को हम छोड़ करके जा रहे हैं, बल्कि मदीना चले गए और अंसार मदीना ने क्या कुर्बानी दी कि भाइयों की तरह बिछ गए सामने। दो बीवियां थी, एक बीवी को तलाक दे दी कि तुझे जो बीवी पसंद है तू वो बीवी ले ले, दो बीवियों को में से एक को तलाक दे दी कि तू निकाह कर ले। आज तलाक याफ्ता से कोई निकाह करने के लिए तैयार नहीं होता, आज बेवा से निकाह करने के लिए कोई तैयार नहीं है मुसलमान। हया की बात है, हदीस लोग क्या आता है कि जितना निकाह को इंसान मुश्किल बनाएगा जिना उतना ज्यादा आम होगा। निकाह को इंसान जितना ज्यादा मुश्किल बनाएगा जिना उतना आम होगा, और जब जिना आम होगा तो इंसान के अंदर से हया खत्म हो जाएगी। और हदीस पाक के अंदर आता है कि इज़ा फातकल हया फ़अल मा शिता, जब हया खत्म हो जाए तो फिर तू जो कुछ कर गुजर वो कम है तेरे लिए।
حیا کیا ایمان کے شعبوں میں سے ایک شعبہ ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہکر حیا تھے. جناب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر اپنے گھر میں تشریف فرمائے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ موجود ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے ہیں, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آئے کچھ سوال پوچھنے کے لیے. حیا کے اوپر یہ واقعہ سنا رہا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح لیٹے رہے, اور لیٹنے کی حالت کے اندر کبھی یہ ہوتا ہے کہ لنگی تھوڑی سی اوپر ہو جاتی ہے اور انسان آرام سے لیٹا ہوا ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طریقے سے لیٹے رہے. جو سوال کرنا تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ سوال کیا, اور سوال کر کے تشریف لے گئے. تھوڑی دیر کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے, انہوں نے بھی کچھ سوال کیا, سوال کرنے کے بعد چلے گئے. حضرت عثمان نے تھوڑی دیر کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر کے بیٹھ گئے, اٹھ کر کے بیٹھ گئے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوالوں کا جواب دیا. جواب دینے کے بعد حضرت عائشہ دیکھ رہی تھی پردے سے, پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے والد آئے آپ نہیں اٹھے, حضرت عمر فاروق آئے آپ نہیں اٹھے, حضرت عثمان غنی آئے آپ فوراً اٹھ گئے. فرمایا کہ اے عائشہ, جس سے ملائکہ حیا کرتے ہیں اس سے میں کیسے حیا نہ کروں, جس سے ملائکہ حیا کرتے ہوں اس سے میں کیسے حیا نہ کروں. تو آج حیا ختم ہو گئی, آج حیا نہیں ہے انسان کے اندر. وہ یہ سوچتا ہی نہیں کہ میرا ایمان بچا یا نہیں بچا, میرا دین بچا یا نہیں بچا. آج دین بچانے کی فکر نہیں ہے, دنیا بچانے کی فکر ہے. آج دنیا بچانے کی فکر ہے کہ میری دنیا بچ جائے کسی طریقے سے. ورنہ اللہ والوں کے پاس, اللہ والوں نے اپنی زندگیاں گزار دی اس دین کو بچانے کے لیے. صحابہ نے زندگیاں گزاری, اللہ والوں نے بھی اپنی زندگیاں گزاری. اسی لیے خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا شعر یاد آیا, فرماتے تھے جائے جسے زاہد نہ مجذوب نظر آئے, جائے جسے زاہد نہ مجذوب نظر آئے, بھائی نہ جسے رند وہ پھر کیوں ادھر آئے. جائے جسے زاہد نہ مجذوب نظر آئے, بھائی نہ جسے رند وہ پھر کیوں ادھر آئے. دیوانہ جسے فرزانہ جسے بننا ہو وہ جائے کہیں اور, دیوانہ جسے بننا ہو وہ آئے بچشم و بسر آئے. اللہ والے, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اولیاء اللہ کی صحبت کو فرض فرما دیا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور نیکوں کے ساتھ رہو. کیا مطلب نیکوں کے ساتھ رہو گے تو نیک اعمال تمہارے اندر خود بخود پیدا ہو جائیں گے, نیک اعمال خود بخود پیدا ہو جائیں گے. اور اگر یہ کہو گے کہ ہمیں کیا ضرورت ہے علماء کے پاس جانے کی, ہم کیوں جائیں علماء کے پاس, ہم کیوں جائیں اللہ والوں کے پاس, تو پھر ایسے ہی گھرتے رہو گے, پھر ایسے ہی گھرتا رہے گا انسان, پھر ایسے ہی تڑپتا رہے گا کہ اس کو اللہ تعالی حسرت خوشی اور خوشی کے لیے وہ انسان ترس جائے گا. حقیقی خوشی اس کو حاصل نہیں ہے جس کے وہاں مال ہے. جا کر کے دیکھے اہل دنیا کا حال کہ مال و دولت تو اتنا ہے, مال و دولت اتنا ہے کہ اس کا حساب نہیں ہے, لیکن ان کو آرام و سکون حاصل نہیں ہے. اور اللہ والے جو اللہ اللہ کرتے ہیں, جو دین کے اوپر کامل ہے مکمل ہے, وہ چٹائی کے اوپر بیٹھ کر کے بادشاہوں کی لذت حاصل کر رہے ہیں. صحابہ کیا تھے, صحابہ کسی سے مرعوب نہیں ہوتے تھے. بڑے سے بڑا کافر آ جائے, مجال نہیں ہے کہ صحابی کسی سے مرعوب ہو جائے. اکیلا ہوتا تھا تو بھی صحابی کافر پر بھاری ہوتا تھا, مرعوب نہیں ہوتا تھا. کس لیے؟ اس لیے کہ دل کے اندر اللہ تعالی کی ذات تھی. اسی لیے دل کے اندر اللہ کی ذات پاک تھی. جب اللہ کی ذات دل کے اندر ہوگی تو پھر انسان کس سے مرعوب ہو سکتا ہے؟ انسان سے مرعوب ہوگا, اس دولت سے مرعوب ہوگا جو فنا ہونے والی ہے, اس دنیا سے مرعوب ہوگا جو فانی دنیا ہے. کتنے دن یہ دنیا رہے گی؟ ایک دن فنا ہو جائے گی, ایک دن یہ دنیا فنا ہو جائے گی, ایک دن مال و دولت چھین لیا جائے گا.
جس چیز کے اوپر انسان فنا ہو رہا ہے، حسن کے اوپر فنا ہو رہا ہے، دوستو یہ حسن ایک دن فنا ہونے والا ہے. جس مال و دولت کے اوپر انسان فدا ہو رہا ہے، یہ مال و دولت ایک دن ختم ہونے والا ہے. جس عزت کے اوپر انسان فدا ہو رہا ہے، یہ عزت ایک دن ذلت کے اندر تبدیل ہو جائے گی. اور مثال موجود ہے، جو پہلے یہ کہتا تھا کہ میں کسی سے نہیں ڈرتا، آج اس کا حال دیکھ لیں. اللہ نے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، جس کو اللہ تعالیٰ عزت عطا فرماتا ہے اس کو کوئی ذلیل نہیں کر سکتا، اور جو اللہ کے سامنے اکڑتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ایسا ذلیل کرتا ہے کہ پھر دنیا اس کا تماشا دیکھتی ہے. جس نے اہل دین کو ستایا، اللہ والوں کو ستایا، واللہ وہ کبھی خوش نہیں رہا، چاہے اس کو کتنا بڑا مرتبہ اور کتنی قوت اللہ نے عطا کی ہو، لیکن کبھی اللہ والوں کو اس نے کسی زمانے میں ستایا ہو تو مرنے سے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ اس کو اس دنیا کے اندر ذلیل و رسوا کریں گے اس کو. تو انسان کس چیز کے پیچھے بھاگ رہا ہے؟ مال کے پیچھے، دولت کے پیچھے، حسن کے پیچھے، عزت کے پیچھے. دوستو یہ سب چیزیں چھن جائیں گی، یہ سب چیزیں قبر جب جنازہ اتارا جائے گا قبر کے اندر، تو کیا مال و دولت ساتھ جائے گی؟ پھر کیا کہے گا کہ میری دولت میرے ساتھ رکھ دو؟ کچھ بھی نہیں رکھا جائے گا، خالی ہاتھ واپس جائے گا. خالی ہاتھ آیا تھا، خالی ہاتھ آیا تھا اور خالی ہاتھ واپس جائے گا. اگر نیک اعمال کیے تو یہ نیک اعمال اس کے کام آئیں گے، اگر نیک اعمال نہیں کیے دنیا کے پیچھے بھاگتا رہا، دنیا کا اسٹیٹس بناتا رہا کہ میرا اسٹیٹس بن جائے، میری جو ہے نوکری اتنے کی لگ جائے، میری تنخواہ اتنی ہو جائے، میں دنیا میں عزت کے ساتھ جی لوں، تو آخرت کے اندر کیا ہوگا؟ خالی ہاتھ ہوگا. پھر جب قبر کے اندر اتار کر سب جا رہے ہوں گے تو پھر انسان دیکھ رہا ہوگا قبر کے اندر لیٹ کر کے کہ اللہ یہ تو وہ لوگ تھے جو میرے آگے پیچھے گھومتے تھے، آج ان کو کیا ہو گیا؟ شکریہ اے قبر تک پہنچانے والوں، شکریہ. آج جا کر کے دیکھو ذرا قبرستانوں کو کس تیزی سے آباد ہو رہے ہیں، قبرستانوں کے اندر جا کر کے دیکھو قبرستان کس تیزی سے آباد ہو رہے ہیں. اور جو وہاں مردے پڑے ہیں وہ بزبان حال کیا کہتے ہیں؟ اے اکڑنے والے اکڑ کر مت چل، ہم بھی کبھی تیری طرح اکڑ کر چلتے تھے، ہم بھی کبھی تیری طرح اکڑ کر کے چلتے تھے. آج اللہ نے اس جگہ پہنچا دیا جہاں ساری اکڑ ختم ہو گئی، اب نہ دنیا کام آ رہی ہے، نہ عزا اقربا کام آ رہے ہیں، نہ رشتہ دار کام آ رہے ہیں، نہ بیوی نہ بچے کام آ رہے ہیں. جن کے لیے جھوٹ بولا، جن کے لیے رشوت لی، جن کے لیے اس نے حلال و حرام کی تمیز ختم کر دی، آج نہ وہ بیوی کام آ رہی ہے نہ وہ بچے کام آ رہے ہیں. اگر وہ اس وقت وہ تمنا کرتا ہے کہ یا اللہ اگر مجھے دنیا میں لوٹا دیا جائے تو میں ایک لمحہ بھی تجھے ناراض نہ کروں، ہر وقت تیری عبادت کروں گا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے بس اب جو وقت تھا وہ ختم ہو گیا، جس وقت کے لیے تجھے بھیجا تھا وہ وقت ختم ہو گیا، اب نہیں ہے وقت. جو کمانا تھا تو نے کما لیا، بار بار کمانے کا موقع نہیں ملتا. دوستو دنیا کے اندر آئے، دنیا کے اندر آئے ہیں، اگر کما کر کے نہ گئے تو آخرت کے اندر کیا ہی کھائیں گے، آخرت میں کیا استعمال کریں گے؟ یہ مال و دولت، یہ ڈالر کام نہیں آئے گا آخرت کے اندر، یہی نیکی ہے جو کام آئیں گی. اگر نیک اعمال کیے تو یہ نیک اعمال اس کے کام آئیں گے، اگر نیک اعمال نہیں کیے تو پھر کیا ہے؟ خالی ہاتھ آیا تھا، روتا ہوا آیا تھا. بزرگوں کا مقولہ ہے کہ اس دنیا کے اندر انسان کیا ہے؟ جب پیدا ہوتا ہے تو روتا ہوا پیدا ہوتا ہے، جب پیدا ہوتا ہے تو ڈاکٹر کیا کرتے ہیں؟ اس کی پیٹھ پر ایک تھپڑ مارتے ہیں تاکہ وہ بچہ رونا شروع ہو جائے، تاکہ معلوم ہو کہ اس کی زندگی موجود ہے اس کے اندر، کہیں ایسا تو نہیں کہ مردہ پیدا ہوا ہے. اگر بچہ رو پڑا تو معلوم ہوا اس کے اندر زندگی موجود ہے، آیا تھا روتا ہوا. اگر دین پر عمل کیا، دین و اللہ والوں سے محبت کی، دین کو سیکھ لیا، تو جب جائے گا تو خود ہنستا ہوا جائے گا، دنیا اس کے لیے روئے گی، پھر دنیا اس کے لیے روئے گی. اور اگر خالی ہاتھ جائے گا تو آیا تھا روتا ہوا، جائے گا بھی روتا ہوا، آیا بھی تھا روتا ہوا اور جائے گا بھی روتا ہوا. القبر روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النار. قبر کیا ہے؟ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے،
جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے. اب انسان سوچتا ہے یار 2.5 گز کی قبر ہے، یہ جنت کے باغ میں سے کیسے باغ بن گئی، جنت کے باغوں میں سے کیسے باغ بن گئی. تو ہمارا دل کتنا ہے بھائی، پورے جسم کے حساب لگائے اگر ایک انسان 6 فٹ اس کا قد ہے تو اس کے حساب میں دل کتنا سا ہے، اتنا سا دل ہوگا، اتنا بڑا دل ہوگا بھائی. لیکن اگر دل خوش ہو تو انسان کے سارے اعضا میں خوشی ہوتی ہے. دل گلستہ تھا تو ہر شے سے ٹپکتی تھی بہار، دل گلستہ تھا تو ہر شے سے ٹپکتی تھی بہار. دل بیابہ ہو گیا، عالم بیابہ ہو گیا، دل خوش ہوتا ہے. اب ایک انسان کہے یار تیرا تو اتنا سا تو دل خوش ہے، تو کہہ رہا ہے میرا پھر پورا جسم خوش ہے، خوشی سے تو ناچتا جا رہا ہے، جھومتا جا رہا ہے، تو وہ کیا کہتا ہے کہ دل جو ہے اصل چیز ہے. اصل پورے دل کے جسم کا بادشاہ کیا ہے، کون ہے؟ دل ہے. اگر دل خوش ہے تو سارے عالم کے اندر خوشیاں ہیں، اور دل کے اندر اگر غم ہے تو سارے عالم کے اندر غم ہے. تو اسی طریقے سے قبر ہے کہ اگر نیک عمل کر کے گیا تو اللہ تعالیٰ اس قبر کے اندر جتنے حجابات جنت تک ہیں اللہ تعالیٰ وہ سارے حجابات اس کے ہٹا دیتے ہیں، پھر وہ جنت اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوتا ہے. او حفرۃ من حفر النار، فرمایا ورنہ جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. اگر اللہ کو ناراض کیا، اللہ کی مان کر کے نہ چلا، اللہ تعالیٰ کے فرما برداری نہ کی، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو معمولی سمجھا، فرمایا او حفرۃ من نار، پھر یہ جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ انسان کو یہ قبر کے اندر جب اتارا جاتا ہے، اگر انسان گناہگار ہے تو یہ قبر اس کو دبانا شروع کرتی ہے، یہ قبر دبانا شروع کرتی ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال کیا دی، فرمایا جس طریقے سے انسان ایک انگلیاں آپس کے اندر پھنسایا، فرمایا اس طریقے سے قبر اس کو دبا دیتی ہے. بظاہر اوپر سے قبر ایک جیسی ہوگی، کسی کو احساس بھی نہیں ہوگا، معلوم بھی نہیں ہوگا کہ اندر کیا ہو رہا ہے، لیکن جو اندر معاملہ پیش آ رہا ہوگا، اللہ تعالی ہم سب کے حفاظت فرمائے، ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے. دوستو یہ چیز سامنے نہیں ہے، لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک چیز ہمارے سامنے بیان فرما دی، جنت کو بھی بیان فرما دیا، دوزخ کو بھی بیان فرما دیا، یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے بیان کر کے اگر پھر بھی ہم اللہ کے نبی کی بات نہ مانیں اور پھر اس کے بعد یہ کہیں کہ یہ دین تو بڑا مشکل دین ہے، ہم اس دین کے اوپر عمل کیسے کریں، ارے دینداروں کے ساتھ لگ جاؤ، یہ دین آسان ہو جائے گا. جو لوگ اللہ والوں کے ساتھ مل گئے ان کے لیے یہ دین آسان ہو گیا، اور جنہوں نے اللہ والوں کا ساتھ چھوڑ دیا اور پھر سوچا کہ ہم دین صرف کلام اللہ پڑھ کر کے، اللہ کی کتاب پڑھ کر کے دین سیکھ لے اور اس سے دین کے اوپر چلنے لگے، تو پھر دین مشکل ہو جاتا ہے. تو ہر حالت میں انسان آزمایا جائے گا، کیونکہ کھوٹا اور کھرا بھائی ہر انسان کیا کرتا ہے، اگر ایک ملازم رکھتا ہے تو اس کا امتحان لیتا ہے یا نہیں لیتا ہے؟ اگر آپ ایک ملازم رکھے ہیں تو اس ملازم کا امتحان لیں گے یا نہیں لیں گے؟ تو دوستو ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر بھیجا تو اللہ تعالیٰ ہمارا امتحان لیں گے کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے. تو اسی کو اللہ تعالیٰ نے آگے اگلی آیت میں بیان فرمایا کہ اَن يُتْرَكُوا اَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم سے جو پہلے آئے اللہ نے ان کو بھی آزمایا، کس لیے؟ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، کہ تم میں سے سچا کون ہے اور تم میں سے جھوٹا کون ہے. ذرا سی آزمائش آئی اللہ کے دین سے روگردانی کر لی تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، تم میرے محتاج ہو، میں تمہارا محتاج نہیں ہوں، نہ اللہ کا دین ہمارا محتاج ہے، ہم اللہ کے دین کے محتاج ہیں، ہم اللہ کے محتاج ہیں. اگر ہم یہ سوچے کہ ہم دین ہمارا محتاج ہے، اگر ہم دین پر نہیں چلیں گے تو دین کا کیا ہوگا؟ اگر روگردانی کرنی ہے تو کر کے دیکھ لے، روگردانی کرنی ہے تو کر کے دیکھ لے. اللہ تعالیٰ نے پچھلی قوموں کا حال کیا کیا، انہوں نے اللہ کو چیلنج کیا تھا، اللہ تعالیٰ کے دین کو چیلنج کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ پھر کیا معاملہ کیا؟
صفحہ ہستی سے ان کا نام و نشان ختم کر دیا, ان کا نام و نشان مٹا دیا اللہ تعالیٰ نے, تو اللہ تعالیٰ ضرور بھی ضرور جانچیں گے. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. اب ایک اشکال یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تو مستقبل کا علم بھی ہے, پھر اللہ تعالیٰ یہ امتحان کیوں لے رہے ہیں؟ سوال ہے یا نہیں ہے؟ ہاں بھائی, کہ ایک اللہ کے علم میں تو مستقبل بھی ہے, ماضی بھی ہے, حال بھی ہے, استقبال بھی ہے, پھر اللہ تعالیٰ کیوں فرما رہے ہیں کہ میں انسان کا امتحان لوں گا تاکہ میں جانچ لوں کہ سچا کون ہے اور جھوٹا کون ہے؟ تو دادا نے فرمایا یہ امتحان برائے الہ نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ اپنے لیے امتحان نہیں لے رہے, یہ اس لیے لے رہے تاکہ اہل دنیا کو معلوم ہو جائے کہ میرے با وفا بندے کون ہیں اور میرے بے وفا بندے کون ہیں. یہ ہمارے لیے امتحان لیا جا رہا ہے کہ جو اللہ کے با وفا بندے ہیں وہ کسی بھی حالت کے اندر ہو وہ اللہ تعالیٰ کے با وفائی بن کر کے رہتے ہیں, چاہے ان کے پاس کھانے کے لیے ہو تو بھی وہ اللہ کے با وفا بندے ہیں, کھانے کے لیے نہیں ہے پھر بھی اللہ کے با وفا بندے ہیں, تنگ دستی ہے پھر بھی اللہ کے با وفا بندے ہیں, تنگ دستی نہیں ہے حالت خوشحالی کے اندر ہے پھر بھی اللہ کے با وفا بندے ہیں. انسان دو ہی حالت میں اللہ سے دور ہوتا ہے, یا حد سے زیادہ اس کے اوپر غم آ جائے, کسی قریبی کا انتقال ہو گیا, کوئی قریبی حادثہ پیش آ گیا, انسان کے اوپر سخت ترین غم آیا, اب وہ دین سے دور ہو گیا, اللہ کے اوپر اعتراضات کرے گا. دوسری حالت, انسان کو حد سے زیادہ خوشی مل جائے, حد سے زیادہ خوشی مل جائے, خوشی ملی اور اللہ کو بھول گیا. نہیں, جو اللہ والے ان کا بیلنس رہتا ہے, جو اللہ والے وہ بیلنس رکھتے ہیں کہ خوشی ہو یا غمی ہو ہر حالت کے اندر وہ اللہ کے سامنے جھکے رہتے ہیں. اگر غم آ گیا تو اللہ سے رو کر کے اللہ کو مناتے ہیں, اور اگر خوشی آ گئی تو شکر ادا کر کے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. یہ ہے انسان. تو دوستو, آزمائے تو سب جائیں گے, چاہے کچھ بھی ہو جائے, چاہے کچھ بھی کر لے انسان, آزمایا ضرور جائے گا, لیکن آزمائش کے اندر کامیاب کون ہوگا؟ جو استقامت کے ساتھ رہے, جو یہ ارادہ کر لے کہ اللہ کچھ بھی ہو جائے, اے اللہ میرے دین کی, میرے ایمان کی حفاظت کرنا. آج دنیا کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ میرے مال کے اندر برکت ہو جائے, کہتے ہیں ارے میں نے دعا کرا لی, اب تو فکر ہی نہیں ہے میرے مال, اللہ تعالیٰ نے بہت عطا فرمایا. ارے کبھی یہ دعا کرائی کہ اللہ حضرت یہ دعا کر دیجئے کہ اللہ تعالیٰ میرے ایمان میں برکت عطا فرما دے, میرے دین میں برکت عطا فرما دے, میرے اسلام میں برکت عطا فرما دے. آج ہم دین سے اتنا دور ہو گئے کہ دین کے بارے میں سوچتے بھی نہیں ہیں, کہتے ہیں دین تو ہمارے اندر ہے. اگر ہم دنیا کے محتاج ہیں تو دوستو, دنیا سے زیادہ ہم آخرت کے محتاج ہیں, کیونکہ دنیا کی زندگی 60 سال, 70 سال, 80 سال ہے, اور آخرت کی زندگی ابدن ابدن ہے, آخرت کی زندگی ابدن ابدن ہے. تو جہاں ہمیشہ رہنا ہے, ایک بزرگ سے کسی نے کہا کہ نصیحت کر دیجئے لیکن نصیحت مختصر ہو, تو انہوں نے کیا فرمایا, دنیا کے لیے اتنی اعمل للدنیا بقدر مقامك فيها, کہ دنیا کے لیے اتنا عمل کر جتنا تجھے دنیا کے اندر رہنا ہے, وعمل للآخرة بقدر مقامك فيها, اور آخرت کے لیے اتنا عمل کر جتنا تجھے آخرت کے اندر رہنا ہے. اب بیلنس خود نکال لے کہ آخرت کے اندر کتنا رہنا ہے اور دنیا کے اندر کتنا رہنا ہے. آخرت دائمی ہے, اگر آخرت خراب ہو گئی دوستو, آخرت خراب ہو گئی. ایک صحابی کا واقعہ سنا کر کے بات ختم کرتا ہوں. ایک صحابی تھے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک غزوے کے اندر شریک ہوئے, اور غزوے کے اندر جس طرف جاتے کفار کی لاشیں بچھا دیتے. صحابہ فرماتے ہم حیران تھے کہ اللہ تعالی نے کس قدر بہادری عطا فرمائی ہے, کس قدر بہادری عطا فرمائی ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے آ کر کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا فلاں صحابی آج اس نے وہ داد شجاعت پائی ہے کہ جس طرف گھستا ہے کفار اس کے راستے سے ہٹ جاتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ جہنمی ہے, وہ جہنمی ہے. صحابہ پریشان. ایک صحابی فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زبان سے میں نے یہ سنا تو میں اس صحابی کے پیچھے لگ گیا,
جہاں وہ جاتا میں اس کے پیچھے پیچھے جاتا. فرمایا کہ جب وہ جس طرف گیا وہ میں پیچھے پیچھے گیا, یہاں تک کہ ان کو ایک زخم لگا اس صحابی کو. فرمایا میں دیکھ کر کے دیکھ رہا ہوں کہ اب یہ کیا کرے گا. فرمایا تھوڑی دیر تک وہ برداشت کرتا رہا اس درد کو, پھر جب برداشت نہیں ہوا تو اپنی تلوار زمین کے اندر گاڑی اور خود اس کے اوپر گرا اور خودکشی کی اور حرام موت مر گیا. تب اللہ کے دونوں نے پھر کہا صدق اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے نبی نے سچ فرمایا. تو دوستو دنیا کی زندگی کیا ہے؟ یہ دنیا کی زندگی عارضی زندگی ہے. کتنے دن انسان دنیا کے اندر جی لے گا, کتنی دولت کما لے گا, سب کچھ اس دنیا کے اندر رہ جائے گا, آخرت کے اندر جب جائے گا تو خالی ہاتھ جائے گا. اور یہ امتحان, یہ اللہ تعالیٰ صرف ہمارا امتحان نہیں لے رہے, یہ ہم سے پہلے والوں کا بھی امتحان ہو چکا, پچھلی امتوں کا بھی اللہ نے امتحان لیا ہے, اور ہمارا بھی امتحان ہوگا اور ہمارے بعد آنے والوں کا بھی امتحان ہوگا. تو انسان جب امتحان کا موقع ہوتا ہے تو انسان کتنی تیاری کرتا ہے, ایم اے کا پرچہ ہو, ڈاکٹری کا پرچہ ہو, انجینئرنگ کا پرچہ ہو, تو انسان ساری رات جاگ کر کے گزارتا ہے. پوچھا جائے کہ بھائی کیوں جاگ رہے ہو, کہتا ہے میرا امتحان ہے, امتحان کے لیے جاگ رہا ہوں میں. تو دوستو یہ امتحان تو عارضی ہے, اگر فیل ہو گئے تو کیا ہو گیا, زیادہ سے زیادہ فیس ضائع ہوگی. لیکن اگر آخرت کے امتحان میں فیل ہو گئے تو پوری زندگی ضائع ہو گئی, اب کیا کرے گا انسان. یہاں تو دوبارہ فیس بھر کر کے پھر اس کے بعد امتحان دے سکتا ہے, پھر دوبارہ امتحان دے دے گا, لیکن اگر آخرت کے اندر فیل ہو گیا تو پھر دوبارہ امتحان کا موقع نہیں ملے گا. کفار اسی لیے کیا کریں گے, حسرت کریں گے, حسرت کریں گے کہ یا اللہ ایک دفعہ تو ہمیں دنیا کے اندر بھیج, ایک دفعہ دنیا کے اندر بھیج, اگر ہم تجھے ناراض کر دیں تو یا اللہ پھر دوبارہ جہنم میں ڈال دینا, لیکن جہنم کے عذاب سے ایک دفعہ ہمیں نکال دے. آج کہتے ہیں یہ ہمارے خاندان کی روایات ہیں, ہمارے قبیلے کی روایات ہیں. اللہ تعالی نے کیا فرمایا قرآن کریم کے اندر, کہ جو لوگ اپنے قبیلے اور اپنے سرداروں کی پیروی کرتے ہیں کہ ہمارے سردار اور ہمارے رہنما انہوں نے ہمیں یہ سبق سکھلایا ہے, تو قیامت کے دن وہ کیا کہیں گے, ربنا آتیہم ضعفین من العذاب, یا اللہ ان کو ڈبل عذاب عطا فرما. کس لیے, کہ ان ظالموں نے ہمیں یہ راستہ دکھلایا تھا, اگر یہ راستہ ہمیں نہ دکھلا دے تو ہم اس راستے کے اوپر چلتے ہی نہ. ربنا آتیہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا, اور یا اللہ ان کے اوپر لعنت بھیج اپنی, ان کے اوپر اپنی زبردست لعنت بھیج. آج کہتے ہیں ہمارے قبیلے کا رواج یہ ہے, ہمارے معاشرے کا رواج یہ ہے, ہمارے خاندان کے اندر یہ رواج ہے. اگر ہم رواج چھوڑ دیں گے, ہم رواجوں کو زندہ کرنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے, ہم سنت زندہ کرنے کے لیے پیدا ہوئے, ہم رواج زندہ کرنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے کہ ہمارے قبیلوں کے اندر یہ رواج ہے, ہم سنتیں زندہ کرنے کے لیے پیدا ہوئے. آج سنتوں کو بھول کر کے ہم رواجوں کے اندر پھنس گئے, لہذا سنتیں ہم سے بھول گئیں. اگر آج مسلمان سنت کے اوپر آ جائے تو واللہ دنیا کی کوئی قوت ایسی نہیں ہے جو مسلمانوں کو ستا سکے. یسألونک عن الساعة قل انما علمها عند اللہ وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. اس سے پچھلی آیت کیا ہے, ربنا آتهم ضعفين من العذاب, اس سے پچھلی آیت ارے بھائی حافظ ہو, اتنے سارے حفاظ موجود ہیں. سن اس لیے تو یہ سلونک عن الساعة سے پہلے کی آیت ہے نا, ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا سے پہلی والی آیت. وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وكبراءنا, پھر وہ کیا کہیں گے, یا اللہ ہم نے جو ہے اپنے سرداروں کی پیروی کی تھی, ہم نے اپنے عمراء کی پیروی کی تھی, ہم نے اپنے سیاستدانوں کی پیروی کی تھی. وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا, یا اللہ انہوں نے ہمیں گمراہی کے اندر ڈال دیا, یا اللہ یہ گمراہ تھے انہوں نے بھی ہمیں گمراہی کے اندر ڈال دیا. پھر
پھر کہیں گے ربنا آتہم ضعفین، یا اللہ ان سرداروں کو اب تو ڈبل عذاب عطا فرما، کیونکہ جب انسان غصے کے اندر ہوتا ہے تو برابری کا معاملہ نہیں کرتا بلکہ غصے کے اندر ایک کے بجائے دو لگاتا ہے، کہتا خبیث تو نے مجھے گمراہ کیا تھا، ایک کے بجائے دو لگائے گا. تو کیا کہا؟ ربنا آتہم ضعفین، یا اللہ ان کو ڈبل عذاب عطا فرما، انہوں نے خود ہمیں خود تو گمراہ تھا ہی، ظالم نے ہمیں بھی گمراہ کر دیا. اور ایک بات پیش کرتا ہوں کہ آج کل انتخابات کا معاملہ ہے، کہہ رہے کہ ووٹ کی شرعی حیثیت کیا ہے، ووٹ ڈالنا اچھے اور نیک انسان کو یہ لازم ہے. تو پہلا سوال میرا ان لوگوں سے یہ ہے کہ جمہوریت کی حیثیت کیا ہے اسلام میں؟ جب جمہوریت کی حیثیت اسلام کے اندر نہیں ہے، جمہوریت کے بدلے اللہ نے ہمیں شریعت عطا فرمائی ہے، ہم نے شریعت چھوڑ کر کے جمہوریت کو اختیار کیا، آج 65 سال ہو گئے مسلمان ذلیل ہو رہا ہے، آج 65 سال ہو گئے وہ حکمران ہم پر مسلط ہیں جو مسلمانوں کا خون چوس رہے ہیں. جب اگر جمہوریت ہوتی، دوستو میں کوئی تعصب اور عصمت میں نہیں کہہ رہا، آپ اللہ کا قرآن اٹھا کر کے دیکھ لیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی اٹھا کر کے دیکھ لیے، اگر جمہوریت ہوتی تو یہ دین ہم تک کبھی نہ پہنچتا. یہ دین ہم تک پہنچتا؟ اللہ کا نبی ایک ہے. قریش مکہ، پورا مکہ قریش کفار سے بھرا ہوا ہے، اگر جمہوریت ہوتی تو ووٹ ڈالے جاتے تو اللہ کا نبی ہارتے یا جیتے؟ جمہوریت کے اندر کیا ہے؟ اکثریت کس کی ہوگی؟ جس کی اکثریت ہوگی اس کی حکومت ہوگی. اور شریعت کیا کہتی ہے؟ اگر حق ایک ہے تو بھی اللہ تعالیٰ اس کو غالب فرمائے گا. جب جمہوریت کی کوئی حیثیت نہیں ہے تو ووٹ کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت عطا فرمائے، شریعت مطہرہ عطا فرمائے، یہ جمہوریت کی لعنت سے اللہ تعالیٰ ہمیں نجات عطا فرمائے. اس 65 سال کے دور کے اندر یہ پاکستان اسلام کے نام کے اوپر بنا، لیکن ہمارے اوپر انگریزوں نے جمہوریت مسلط کر دی، اور اس جمہوریت کی ذلت آج یہ کہ آج مسلمان کہیں بم پھٹ رہے ہیں، کہیں جو ہے مسلمانوں کے مالوں کو لوٹا جا رہا ہے، کہیں ان کی عزتوں کو لوٹا جا رہا ہے، ہر طرف افراتفری پھیلی ہوئی ہے، پورا پاکستان پریشان ہے. یہ کس کی وجہ سے پریشان ہے؟ یہ صرف جمہوریت کا تحفہ ہے. ہم نے اللہ کے احکامات سے روگردانی کی، یہ اس کا تحفہ ہے. ووٹ کی اسلام میں کوئی حیثیت نہیں ہے. آج جو کہتے ہیں ووٹ اسلام کے اندر نیک لوگوں کو دینا چاہیے، ہمارا سسٹم کیا ہے؟ ایک عالم نے کیا فرمایا کہ ہمارا سسٹم ایسا ہے کہ اگر صدر ہمارا جنید بغدادی ہو اور وزیر اعظم سلطان بایزید بستامی ہو تو بھی کچھ دنوں کے بعد وہ بھی ان جیسا بن جائے گا، کیونکہ ہمارے یہاں کا سسٹم ایسا ہے. بھائی نوٹ دیکھنے کے بعد کس کے دل میں لالچ نہیں آتی؟ کس کے دل میں لالچ نہیں آئے گی؟ کب تک اپنے دین کو سلامت رکھے گا؟ پھر کہتے ہیں کہ ووٹ ڈالنے کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ ووٹ ڈالنے، ووٹ ہے کیا چیز؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی زندگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کی زندگی میں کبھی ووٹ آئے کہ بھائی ووٹنگ ہو رہی ہو؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مشورہ ضرور کیا ہے، وشاورہم فی الامر، کہ اللہ کا حکم ہے کہ مشورہ کر لیا کرو، لیکن اس کے بعد حکم کیا تھا؟ ان الحکم الا للہ، حکم صرف اللہ کا ہے، حاکمیت صرف اللہ کی ہے. یہ دنیا کے اندر انسانوں کے بنائے ہوا قانون، یہ کبھی بھی انسان کو نجات اور فلاح نہیں دے سکتا. جب تک کہ انسان اللہ کے بنائے ہوئے قانون کے پیچھے نہیں جائے گا، کبھی بھی انسان فلاح نہیں پا سکتا، کیونکہ انسان ناقص ہے، اس کا بنایا ہوا قانون ناقص ہے. اللہ تعالیٰ کامل ہے، اس کا بنایا ہوا قانون کامل ہے، اس کا دین کامل ہے، اس کی شریعت کامل ہے. جب تک شریعت مطہرہ نافذ نہیں ہوگی، مسلمانوں کو کبھی فلاح نہیں مل سکتی. یہ ایمان ہے دوستو، ہمارے ایمان کا یہ جز ہے. ہم کس چیز کے پیچھے پڑ گئے؟ کفار نے جمہوریت نافذ کی، ہم جمہوریت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. اس 65 سال کے عرصے کے اندر آج الحمدللہ اتنا بڑا مجمع موجود ہے، کوئی ایک شخص یہ ثابت کر دے کہ ہم ترقی کی راہ کے اوپر چل پڑے ہوں. ہاں بھائی، کوئی کہہ سکتا ہے؟
آپ حضرات بتائیں، ہم ترقی کی طرف جا رہے ہیں، جو ترقی تھی وہ بھی ہم سے چھین لی گئی. کس وجہ سے؟ کہ جب حاکم ایسے ہوں گے، جو نظام ایسا ہوگا، جب سسٹم ایسا ہوگا تو حاکم بھی ایسے ہوں گے، اور جب حاکم ایسے ہوں گے تو پھر وہ انسان کے جسم سے لباس نہیں، اس کے لاش کے اوپر سے کفن تک چھین لیں گے. آج تو ہم سے روٹی چھینی، کپڑا چھینا، مکان چھینا، بجلی چھینی، پانی چھینا، عزت چھینی. آج کسی شریف شہری کی کیا عزت ہے؟ کوئی ایک معمولی سا ہیلمٹ، اگر آج کا قانون کیا ہے، آج کل قانون چلا ہے کہ ہیلمٹ سفید پہن کر کے چلے، اگر کوئی کالا ہیلمٹ پہن کر کے چلے دیکھیں اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے، اور وہ اگر ذرا سی بدتمیزی کر دے، اور ایک حاکم وقت اگر ہزاروں کا قاتل بھی ہو تو اس کو عزت دی جاتی ہے. حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ سرداران مکہ میں سے ایک شخص نے قتل کر دیا، قتل کرنے کے بعد وہ پورا قبیلہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا کہ آپ ہم سے جتنا مال لینا چاہتے ہیں لے لیجئے، لیکن اس کو قصاص القتل مت کیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہو نہیں سکتا، یہ ممکن نہیں ہے. انہوں نے حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا منہ بولا بیٹا بنایا ہوا تھا، یہ حضرت اسامہ ابن زید کے پاس گئے اور فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہماری بات نہیں مان رہے، اے اسامہ ابن زید اگر تو ہماری طرف سے سفارش کر تو شاید اللہ کا نبی تیری بات مان لے. حضرت اسامہ ابن زید نے فرمایا اللہ کے نبی میری بات نہیں مانے گا. انہوں نے کہا کہہ کر دیکھنے میں حرج کیا ہے؟ حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ گئے اور فرمایا یا رسول اللہ وہ قبیلہ آیا ہے اور آ کر کے سفارش کروا رہا ہے مجھ سے کہ آپ اگر ان کو معاف کر دیں تو آپ جتنا مال چاہتے ہیں وہ دینے کے لیے تیار ہیں. حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ اگر اس کی جگہ فاطمہ بنت محمد بھی ہوتی تو بھی میں اس کا ہاتھ کاٹتا، اس کو معاف نہیں کرتا. فاطمہ بنت محمد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی بھی اگر ہوتی تو بھی میں اس کا ہاتھ کاٹتا، اس کو معاف نہیں کرتا. آج کیا ہے؟ اگر طاقتور ہے تو اس کو معاف کر دیا جاتا ہے، اگر کمزور ہے تو اس کو لٹکا دیا جاتا ہے. یہ ہے جمہوریت، شریعت یہ نہیں ہے. شریعت مطہرہ کے اندر سب برابر ہے. تو اللہ تعالی ہمیں عقل عطا فرمائے، عقل سلیم عطا فرمائے. ہم ایسے نظام اور ایسے سسٹم کی طرف چل رہے ہیں جو صرف تباہی کی طرف لے جانے والا ہے. یہ زلزلے دوستو ایسے نہیں آتے، یہ تباہیاں ایسے نہیں آتی، یہ سیلاب ایسے نہیں آتے. انسان سوچتا ہے زلزلہ آ گیا، سائنسدانوں سے پوچھو وہ کہتے ہیں زمین کے اندر پلیٹیں، وہ پلیٹیں ہل گئی تھی خالی. یہ پلیٹوں کو ہلانے والا کون ہے؟ کسی انسان کی ہمت ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ یہ قوت دے دیتا، کوئی انسان اپنے دشمن کو برداشت کرتا؟ اپنے مخالف قوت کو برداشت کرتا؟ ہم اپنے ملک پاکستان کو ہی لے لیں، ہم ہندوستان کو برداشت کرتے؟ ساری پلیٹیں ایک ہی دفعہ میں کھینچ لیتے، ساری پلیٹیں ایک ہی دفعہ میں کھینچ لیتے. لیکن یہ قوت اللہ نے نہیں دی، یہ اللہ نے اپنے پاس رکھی. جب انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو جھٹکے دیتے ہیں، پھر انسان ڈرتا ہے، پھر روتا ہے. تو دوستو اس ڈرنے اور رونے سے پہلے اللہ سے معافی مانگ لے تو کیا حرج ہے؟ اللہ تعالی ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے دین میں، ہمارے ایمان میں، ہمارے اسلام میں اللہ تعالی برکت عطا فرمائے، اور ہمارے اس ملک کے اندر اللہ تعالی شریعت کا نفاذ، شریعت نافذ فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بھائی نکاح والے حضرات آگے تشریف لے آئیں، اور جن حضرات کا وضو نہ ہو وہ وضو کی تیاری کر لیں، نماز کی تیاری کر لیں. ایک صاحب نے لکھا ہے کہ اولاد کے لیے دعائے، اللہ تعالیٰ ان کو اولاد عطا، نیک و صالح اولاد عطا فرمائے. ایک صاحب نے لکھا ہے کہ خصوصی دعا کی درخواست ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی جملہ جائز حاجتیں پوری فرمائے. آپ دونوں کا نکاح ہے ماشاءاللہ. باقی حضرات جو ہیں اپنی اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں، میں جب نام لوں گا تو ہاتھ اٹھا دیں. سید انتخاب عالم آپ ہیں ماشاءاللہ. وکیل ہے دلہن کی طرف سے،
ایس ایم ظفر عالم، گواہ محمد یحییٰ، مامون الرشید، سرفراز احمد، سید نسیم، جہاں بھی ہو سید نسیم صاحب ہاتھ اٹھا دیں، ہاتھ اٹھا دے بھائی، آنے کی ضرورت نہیں ہے، وہیں تشریف رکھے، صرف ہاتھ اٹھا دیں. سید عرفان عالم آپ ہیں، دلہن کی طرف سے وکیل محمد آصف، محمد حنیف، محمد یونس قاضی، سرفراز احمد، سید نسیم حیدر، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي. وفي رواية: فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. بعد خطبہ مسنونہ کے سید عرفان عالم بل سید آفتاب عالم، ان کا نکاح ندا نفیس بنت نفیس احمد بوکالت محمد آصف، محمد حنیف، محمد یونس قاضی بشہادت سرفراز احمد، سید نسیم احمد، مہر 25,000 روپے سکہ رائج الوقت، کل مہر عند طلب. سید عرفان عالم، ان کا آپ کا نکاح ندا نفیس بنت نفیس احمد سے کیا، کیا آپ نے ان کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ قبول ہے. بارک اللہ لک و علیک و جمع بینکما فی الخیر. سید انتخاب عالم بن سید آفتاب عالم، ان کا نکاح تبسم ظفر بنت ایس ایم ظفر عالم بوکالت ایس ایم ظفر عالم محمد یحییٰ مامون الرشید بشہادت سرفراز احمد، سید نسیم حیدر، مہر 41,000 روپے سکہ رائج الوقت، کل مہر عند طلب. سید انتخاب عالم، میں نے آپ کا نکاح تبسم ظفر بنت ایس ایم ظفر عالم سے کیا، کیا آپ نے ان کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ جی قبول کیا. بارک اللہ لک و علیک و جمع بینکما فی الخیر. ایک نکاح اور بھی ہے، اللہ کے بندو ایک ساتھ کرا لیں. طارق احمد آپ ہیں؟ طارق احمد صاحب، آپ کا نکاح فاطمہ بنت شاہد سے، دلہن کی طرف سے وکیل سید محمد فہیم اور گواہ سید محمد احتشام الحق، سید ندیم احمد، مہر 21,000 روپے معجل یعنی نقد. میں نے آپ کا نکاح فاطمہ بنت شاہد سے، طارق احمد صاحب، میں نے آپ کا نکاح فاطمہ بنت شاہد سے کیا، کیا آپ نے ان کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟
جی قبول ہے. بارک اللہ لک و علیک و جمع بینکما فی الخیر. اللہم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین نبینا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے ہر مومن کے جملہ خطاؤں کو معاف فرما دیے. یا اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ رحم کا معاملہ فرما. یا اللہ کرم کا معاملہ فرما دے. یا اللہ عافیت کا معاملہ فرما دے. یا اللہ اس ملک کے اندر جو بدامنی ہے یا اللہ اس کو امن سے تبدیل فرما دے. یا اللہ اس شہر کراچی کو یا اللہ امن کا شہر بنا دے. یا اللہ اس کے اندر جو بدامنی ہے یا اللہ اس کی بدامنی کو امن سے تبدیل فرما دے. یا اللہ مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما, اسلام کو غلبہ عطا فرما, اسلام کو عزت عطا فرما. یا اللہ کفار کو ذلیل و رسوا فرما. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے مسلمانوں پر جو حالات اور ابتلاء آئے یا اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں, یا اللہ اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت پر رحم فرما. یا اللہ ہماری حالتوں پر رحم فرما. یا اللہ ہماری حالتوں پر رحم فرما. یا اللہ ہم نے بہت گناہ کیے. یا اللہ سارا عالم, یہ پوری زمین ہمارے گناہوں سے بھر چکی. یا اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے ساتھ رحم کا معاملہ فرما. یا اللہ رحم کا معاملہ فرما دے. یا اللہ رحم کا معاملہ فرما دے. یا اللہ عافیت کا معاملہ فرما. یا اللہ اپنے عذاب سے ہم سب کو مامون فرما. اے اللہ اپنے عذاب سے ہم سب کو مامون فرما. یا اللہ اپنے عذاب سے ہم سب کو مامون فرما. یا اللہ نیک و صالح قیادت عطا فرما. یا اللہ نیک و صالح قیادت عطا فرما. یا اللہ شریعت مطہرہ عطا فرما. یا اللہ اس ظالم اور فاسق اور یا اللہ ظالمانہ نظام سے ہم مسلمانوں کو نجات عطا فرما. یا اللہ شریعت مطہرہ عطا فرما. یا اللہ شریعت مطہرہ عطا فرما. یا اللہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام جو شریعت لائے یا اللہ وہ شریعت عطا فرما دے. یا اللہ اس ملک کے پاکستان کی حفاظت فرما. یا اللہ یہاں کے شہریوں کی حفاظت فرما. یہاں کے شہریوں کے اموال کی حفاظت فرما. یہاں کے لوگوں کے ایمان کی حفاظت فرما. یہاں کے مسلمانوں کے اسلام کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے دین کی حفاظت فرما. ہمارے ایمان میں, ہمارے دین میں, ہمارے اسلام میں برکت عطا فرما. ہمارے مالوں میں برکت عطا فرما. ہماری زندگیوں میں برکت عطا فرما. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہر مسلمان کے دل میں جو بھی جائز حاجت ہو یا اللہ ہماری تمام جائز حاجتوں کو پورا فرما. یا اللہ سارے عالم کے مسلمانوں کے ساتھ رحم کا معاملہ فرما. یا اللہ ان کی مدد و نصرت فرما. یا اللہ سارے عالم کے اندر جہاں جہاں بھی مجاہدین جہاد کے اندر مشغول ہیں یا اللہ ان کی نصرت و مدد فرما. ان کی مدد و نصرت فرما. یا اللہ جو ان کی مدد کے اندر مشغول ہیں یا اللہ تو ان کی بھی مدد فرما. ان کی بھی حفاظت فرما. ان کی بھی مدد فرما. ان کی بھی حفاظت فرما. یا اللہ جو مدارس دینی ہے ان کی بھی حفاظت فرما. جہاں جہاں دین کا کام ہو رہا ہے یا اللہ ان کی حفاظت فرما. یا اللہ جو لوگ دین کے کام میں مشغول ہیں یا اللہ تو غیب سے ان کی حفاظت فرما. اور یا اللہ جو لوگ ہمارے اس ملک کو توڑنے کے در پہ ہیں یا اللہ تو ان کی سازشوں کو توڑ دے. یا اللہ ان کے گھناؤنے عزائم کو یا اللہ انہی پر لوٹا دے. یا اللہ ان کو بھی ایسے ہی ابتلا کے ایسی آزمائش کے اندر مبتلا کر یا اللہ جیسا انہوں نے ہمیں مبتلا کیا. یا اللہ ان کو تباہ و برباد فرما. یا اللہ ان کی نسلوں کو تباہ و برباد فرما. یا اللہ اولن تو ایمان عطا فرما. اگر ایمان ان کے حق میں نہیں ہے تو یا اللہ ان کو تباہ و برباد فرما دے. یا اللہ ان کو تباہ و برباد فرما دے. یا اللہ جس طرح سے تو نے قوم عاد اور قوم سمود کو تباہ و برباد کیا یا اللہ ان کو بھی تباہ و برباد فرما. یا اللہ ان کو بھی تباہ و برباد فرما. یا اللہ ان کو بھی تباہ و برباد فرما. یا اللہ مسلمانوں کو امن عطا فرما, عافیت عطا فرما, رحم عطا فرما. یا اللہ ہمیں اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرما. مسلمان مردوں کو داڑیاں رکھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ مسلمان عورتوں کو پردہ کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے لائی ہوئی شریعت پر یا اللہ پورا پورا چلنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آپ لوگ تھکے تو نہیں نا بھائی؟ ہاں, اگر چار گھنٹے کی فلم چلتی ہے تو نہیں تھکتے, اگر ایک گھنٹہ دین کی بات سن لے تو انگڑائیاں لینے لگتے. یہ دین سے دوری کا سبب ہے. یہ اللہ تعالی ہم سب کے دلوں میں دین کی محبت عطا فرما دے. اصل
جب دین جس کی محبت ہوتی ہے تو پھر انسان اس کی بات سنتے ہوئے تھکتا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں میں دین اور شریعت کی اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ